عجیب لوگ ہیں پہلے مجھے پکارتے ہیں عجیب لوگ ہیں پہلے مجھے پکارتے ہیں میں بولتا ہوں تو پھر تازیانے مارتے ہیں یہ زخم روز کا معمول ہے نہ پوچھا کر تو آ کبھی تجھے بازار سے گزارتے نفیس لوگوں کی ہوتی ہے ہر ادا بھی نفیس نفیس لوگوں کی ہوتی ہے ہر ادا بھی نفیس زیادہ غصے میں ہوں تو گلاب مارتے ہیں ہمارے ساتھ نہ چلنا ہم ایسے خانہ بدوش ہمارے ساتھ نہ چلنا ہم ایسے خانہ بدوش نئے سفر میں پرانی تھکن اتارتے ہیں ہمارے کام کی شے تو نہیں مگر پھر بھی ہمارے کام کی شے تو نہیں مگر پھر بھی کہا ہے تو نے تو ہم زندگی گزارتے ہیں یہ سب سے اچھے قبیلے کے لوگ ہیں راکب یہ سب سے اچھے قبیلے کے لوگ ہیں راکب یہ راہگیروں کو پانی پلا کے مارتے ہیں